الرحمن الرحیم. جی ناظرین، خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے. وزیراعلی پنجاب مریم نواز کی جعلی تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے والے دو ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا. وفاقی تحقیقاتی ادارے ایف آئی اے کا کہنا ہے کہ ملزمان نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر وزیراعلی پنجاب کی جعلی تصاویر اور ویڈیوز اپلوڈ کی. ایف آئی اے کے مطابق ملزمان احمد حسن اور مرتضیٰ خان کو مریم نواز کی جعلی تصاویر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے پر گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمہ ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ میں شہری کی درخواست پر درج کیا گیا. ایف آئی اے کے مطابق ملزمان جعلی ویڈیوز اور تصاویر کے ذریعے لوگوں میں اشتعال انگیزی پھیلا رہے تھے.